بسم الله الرحمن الرحيم. ما محترما ستجام معلوم کی چترارا جشت چترال نمسرا جشن مناو کرن بیتی شئی اترا چترارو کریانان و چترارو ناتخانان چترارو ملی نغمان پچین دی ای پروگامو انقاطو کرن بیتی شئی سے کیا سپورٹس لائن ہوئی یا دیگر کے شبہ کیونی برو سترا خمخا تن حصو گنیر بروزر سکولو دی تیمو شوی ملی نغمہ پورا ڈسٹرکٹ بروزر سکول ٹاپ پر بروزر سکول ٹاپ بروزر گورنمنٹ ہائی سکول ٹاپ کو رشتہ ہے تو وہ استادان مسنی تان ایوارڈ ہوگا نی. السلام علیکم مولانا صاحب و محی الدین استاد. وعلیکم السلام. بہت شکر گزار ساں سب پشتیا وا واپس تے مبارکباد تے پیش کو من کی سا سکول ملی نغمہ چھترا ٹاپ پر ہے برا اپ ستان کیا تاثراتن. الحمدللہ بروزر سکول اور بروزر سرزمین کیا شعر ہر سائٹ ہر اعتبار کیا شی بہت خیس او ملی نہ ہو بچے اس ڈسٹرکٹ وچ کیا سری ملی نہ ما مقابلو بچے اس پر مشکل وی تھی شی دیکھو ہے ملی نہ ما پورا چھا دو ویرا اس پر ٹاپ آتا او اگر کی تلاوت بچے یا نہ تو بچے یا تجربہ بچے اس پر مقابلو بچے مشکلات ردی امید شی کہ اس پر دکان او اس پر طلبہ اویل نہ وے سری او سری ملی نہ ما مقابلہ کوئی پورا نو ڈسٹرکٹ ٹاپ آتا اے اللہ مہربانی او سکلو سزنن او کیا ہے محنت او سکلو پرنسپل صاحب او اچھا مولانا صاحب سر سکولا کیا ملی نغمو ای نہری رہتا ہے کہ مکس بھی تی رہے استانی کیا تان تعلق کے کہ جغوس مو شیخ بروزو اتن نمو تی کی گانتا ہو اس پا ملی نغمہ کیا کہ استانی چھو یونان سر مشتمل استانی ہے تان لیڈر کیا کہ استانی ہے ابو بکر کیا تو تعلق و سکول مو شیر دیکھو ہے سن جستا و مشہود اتو تعلق کیا شیر دومنو شیر اور قسمتان او نفیس اتو تعلق کیا شیر منگلو شیر اور ہے قسمہ عین اور تعلق حکومت اور مختلف قسمہ اور ایرا کیا ہے معاس اور عدد ہے مقابلہ شرکت ہوئی اور ٹاپ آرہی الحمدللہ ماشاءاللہ. یقیناً استاد و پچن فخر البوئی کیسے تو شاگرد کی کامیاب ہوئی یقیناً ڈسٹرکٹ ٹاپ کو کیا ممکن کروں نہ ممکن ہو ممکن کری سنی محترم ہے. آخری سوال ہوا ہے ملی نغمہ کندری سکول انٹری میں سگا نیشن ملی نغمہ تقریباً چھترو ٹاپو سکولن ہے مقابلہ کیا کہ شیرا ہاری سکول کے مقابلے ہوتے مشکل نہیں بھی بلکہ ٹاپو سکولن اور ہے مجھے جو سو ہائی سیکنڈری سکول اور ہے قسمہ سیون سکول اور ہے قسمہ آرمی پبلک سکول اور ہے قسمہ تان بوری لیسٹ سکول سینٹینیل ماڈل ہائی سکول اور ہے فوزیو ہائی سکول ہے کما ٹاپو سکول چھترو میں کو سکولہ مشکل بھی ہے مجھے بروز سکول جی شامل ہو الحمدللہ اور وہ اہم مقابلہ بھی کر اچھی اول پوزیشن تان نما پر کا کامیاب ہوئی. استاد محترم نے سب شکریہ وا بہت زیاد مبارک بات یقینا اہلیان بروس مبارک باد و مستحق سور ہے قسمت ان شاء اللہ استادان سر امید سر کی تان محنت تو جاری لکھونی بہت شکریہ بہت مہربانی. السلام علیکم مولانا صاحب وہ کیا رائے دیکھ ماشکس تو آخری آخری رائے ہے کہ قدیم آئی گورنمنٹ سکولہ مرا ہے لوگ دیروں گئے کہ اترا ٹیلنٹ نہیں کی اترا سبات صحیح نو گیا ہے کیا شیئر یہی غلط سوچ اور ہم ہنی سے کیا شیئر گورنمنٹ سکول الحمدللہ اور انتہائی اعلیٰ معیار سنی اور ہر سبجیکٹ کو بچے استاد اور ہر سبجیکٹ کو بچے ٹرین استاد رسول اور ہر قسمہ ادبی پروگرامات بچے ٹرین ٹرین استاد نہ سنی ان شاء اللہ الرحمٰن شو بھی دو مجھے اور گورنمنٹ سکول کیا شہری تمام سکولوں کی کتاب اور کوری اور ڈسٹرکٹ کا امتحانی اعتبار دی کتاب حاصل کری ان شاء اللہ. بہت شکریہ بہت مہربانی.